देने वाला कौन है और जिसे दिया जा रहा है वो ऐसा है कि हालत शराब में नमाज पढ़ा दो, यह है मोमिन। तो सवाल यह है कि यह गया कैसे। रूप कुमार ने एक पते की बात कही है, अब उसकी अपनी तहकीक है, उसका अपना नजरिया है, फिलोसफी है जो उसने ईजाद की है, खुदा कबूल कर रहे तो बड़ी बात है। उसने एक बात कही कि पड़ी थी लूट मोहम्मद के जब घराने में, खुदा की कसम दूसरा मिसरा पढ़ूंगा जमीन पे नहीं रहोगे, पड़ी थी लूट मोहम्मद के जब घराने में, ये सब खिताब लूटे थे उसी जमाने पड़ी थी लूट मोहम्मद के जब घराने में, ये सब खिताब लूटे थे। हम जिसको देखते हैं और खिताब नजर आता है तो हम सोच लेते हैं कि लुटेरा कोई और नहीं था। मैं क्या कह रहा हूं, माल जिसके घर से निकले चोर वही होता है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। पड़ी थी लूट मोहम्मद के जब घराने में, पड़ी थी लूट मोहम्मद के जब घराने में, ये सब खिताब लूटे थे। हाय हाय, मैं क्या कह रहा हूं। मगर आले मोहम्मद का मुकाबला आसान नहीं है। तारीख ने अमीरुल मोमिनीन तो बनाया, तारीख ने दो बातें कहने जा रहा हूं, तारीख ने अमीरुल मोमिनीन बना लिया, तारीख ने सैफुल्ला बना लिया, मगर लाफता नहीं बना सका। तारीख ने सैफुल्ला बनाया, तारीख ने अमीरुल मोमिनीन बनाया, मगर कोई लाफता ना बना सका। और अब जहां तक मुझे जाना चाहिए वहां पहुंच रहा हूं, जहां तक जाना चाहिए कि तारीख ने अमीरुल मोमिनीन भी बनाए, सैफुल्ला भी बना लिया, मगर सैयद सज्जाद ना बना सके। और मैं क्या कह रहा हूं, ना सैयद सज्जाद बन सका, ना ज़ैनुल आबिदीन बन सका। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। जितने शिया उलामा है, सुन्नी उलामा है, जितने सबके सब लिखते हैं कि सैयद सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन, और सैयद सज्जाद अली इब्नुल हुसैन सैयद सज्जाद है, सजदा करने वालों के सरदार। एक शेर पढ़ दो कि मेरे भाई बैठे हुए हैं, बड़ा बड़ा शायर है, इसमें कोई शक नहीं है, मेरा मेरे बड़े भाई नहीं, इससे मानी ये नहीं है कि ये बड़े भाई नहीं है, ये सब मेरे बड़े भाई हैं, मुझसे उम्र में बड़े हैं। इनका शेर पढ़ रहा हूं कि जिंदगी को तलाश करें और तारीख को खंगाले तो आपको सैफुल्ला मिलेगा, आपको अमीरुल मोमिनीन मिलेंगे, मिल जाएंगे, मगर कोई सैयद सज्जाद नहीं मिलेगा। सैयद सज्जाद बनना आसान नहीं है, सैयद सज्जाद बनना आसान नहीं है। सजदा करने वालों का सरदार, सजदा करने वालों का सरदार, यह बनना आसान नहीं है। ये वही बन सकता है जिसके साथ हर वक्त खुदा रहे।
تم اسے میں پڑھو, خدا کرے کہ آپ وہاں پہنچ جائیں کہ فرش زندہ پا یہ سجدوں کے نشاں کہتے ہیں. خدا کرے کہ دوسرا مصرع, فرش زندہ پا یہ سجدوں کے نشاں کہتے ہیں. وہ جب آیا تھا یہاں ساتھ خدا آیا تھا, صلوات پڑھے محمد والے محمد, وہ جب آیا تھا بلند آواز سے, بلند آواز سے تو عرض با حضور کہ ان حالات میں زندان کے فرش پر سجدوں کے نشان دلیل ہیں کہ وہ کسی عالم میں خدا کو نہیں بھولا تھا, خدا اس کے ساتھ اور وہ خدا کے ساتھ. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا جگ وہ تھا کہ جس نے رکوع کرتے ہوئے غربا پروری کی تھی, غریبوں کا خیال رکھا تھا, غریبوں کا خیال رکھا تھا. تو یہ علی علیہ السلام نے انگوٹھی دی ہے زکات میں, بات ختم ہو گئی دینے کے بعد, مگر اللہ نے اسے تاریخ بنایا, اللہ نے اسے تاریخ بنایا تاکہ جب جب قرآن پڑھا جائے تب تک زکات دینے والا بھی یاد آئے. میں غور نہیں کیا, زکات لینے والے بھی یاد آئے اور فیصلہ ہو جائے زکات دینے والے امیر ہوتے ہیں لینے والے امیر ہوتے ہیں. صلوات پڑھے محمد والے, زکات خور امیر نہیں ہوتے. تو عرض بحضور بات یہ ہے کہ بات آئی گئی تھی, ختم ہو جاتی, قصہ ختم ہو جاتا, مگر اللہ نے سینہ قرآن میں تاریخ قرآن بنا کر کے اس واقعے کو رکھا. اور آیت مستقل آیت, مستقل آیت, انما ولیکم اللہ, بے شک تمہارا ولی اللہ ہے, اس کا رسول ہے. والذین آمنوا الذین, بہت دور لے جاؤں گا ایک ہی جملے سے, ایک ہی لفظ سے, والذین آمنوا الذین, اور وہ لوگ کے جو ایمان لائے. نماز کو قائم کیا اور حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں. والذین آمنوا الذین, دینے والا تنہا ہے در, صیغہ جمع کا استعمال ہو رہا ہے. اللہ نے قیامت تک کے لیے تاریخ بنا دی. یہ مزاج علی کا نہیں ہے, ہدایت کا مزاج ہے, نسل حیدر میں قیامت تک. صلوات پر محمد والے والذین آمنوا الذین, کبھی اس رخ سے سوچیں, ایک ہی یاد, والذین کی ضرورت نہیں ہے, والذی کہے, لذینہ جمع ہے, جمع ہے تو جمع ہی چاہیے, جمع ہے تو جمع چاہیے. اللہ جانتا تھا کہ یہ مزاج علی کا نہیں ہے, یہ مزاج ہدایت کا ہے, کہ غربا کا خیال رکھے, مستحقین کا خیال رکھے. اس لیے اللہ نے لذینہ استعمال کر کے, یعنی جمع کا صیغہ استعمال کر کے, نسل حیدر کرار کا ثبوت فراہم کر دیا کہ قیامت تک زکات دینے والے اور ہوں گے, زکات لینے والے اور. صلوات پڑھے محمد والے. میں بات کہنے جا رہا ہوں, ایک بات تھی ختم ہو گئی تھی, اب تو کوئی ضرورت نہیں تھی, کوئی ضرورت نہیں تھی. علی علیہ السلام نے زکات دے دی, معاملہ ختم ہو گیا, بات آئی گئی ہو جاتی. آئی گئی نہیں ہے, آئی ہے, یہ بات جانے والی نہیں ہے, یہ بات جانے والی نہیں ہے. اس لیے کہ اس کی بات ہے کہ جس کے آنے کا نشان آج تک موجود ہے.